السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.
ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک ذو الجلال والاکرام کے لیے ہے، اور اللہ تعالی درود و سلام امام الانبیاء والمرسلین کی ذات مقدسہ مطہرہ مصطفیٰ پر، گزشتہ جمعۃ المبارک میں رمضان کے بعد قبولیت عمل کے حوالے سے اور استقامت کے حوالے سے اعمال میں تسلسل کے حوالے سے کچھ باتیں آپ نے گوش گزار کی تھی کہ عملوں کے اندر تسلسل ہونا چاہیے، اور اللہ رب العزت کا ہم سب پر یہ احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں جو فرائض عطا فرمائے ہیں انہیں فرائض کی جنس میں سے اس پروردگار نے ہمیں نوافل بھی عطا کیے ہیں۔ نماز فرض ہے، فرائض کے ساتھ ساتھ سنتے بھی ہیں، نوافل بھی ہیں۔ اگر ایک انسان صرف فرائض کی پابندی کرے، سنتوں کو سنتے کہہ کر چھوڑ دے، نفل کو اہمیت نہ دے، حالانکہ یہ نوافل اور یہ سنتے کل قیامت کے دن فرائض کے درجات پر پہنچ جائیں گے۔ ہمیں علم ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے سوال نماز سے متعلق ہوگا، جس کے فرائض کے اندر جو کمی ہوگی ان کمیوں کو پورا کرنے والی جو چیز ہوگی وہ یہی نوافل ہوں گے۔ ایک سنتے ہوں گے پروردگار نے جب ہم پر یہ چار رکعتیں زہر کی فرض کی، ساتھ میں اس نے سنتے بھی دے دی، فجر کے دو فرض دیے ساتھ میں وہ سنتے بھی دے دی، تاکہ فرائض کے اندر کچھ کمی اگر واقع ہو گئی ہے، کوئی غفلت پر اگر ایک بندہ مرتکب ہو گئی ہے، اگر فرائض میں سے کسی نماز کے اندر اس نے غفلت سے بھول گیا ہے، چھوڑ دی ہے، تو یہی نوافل، یہی سنتے جنہیں ہم معمولی سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں، یہ اس فرائض کی کمی کو پورا کرتی ہے۔ روزوں کا بھی یہی حال ہے۔ اللہ رب العزت نے مسلمانوں پر رمضان کے مہینے کے 30 روزے فرض کیے ہیں۔ اب وہ فرضی روزوں میں جو گرمیاں متحیاں ہو جاتی ہیں اس کے اظہارے کے لیے بھی پروردگار نے سب سے پہلے تو ہمیں صدقہ الفطر کا حکم دیا، پھر اس کے بعد شوال کے 6 روزوں کے بارے میں بڑی فضیلت بیان کی کہ جس کی بابت اہل علم نے لکھا ہے کہ رمضان کے روزوں کے اندر جو کمی کوتاہیاں ہوتی ہیں، جہاں پر وہ صدقہ الفطر سے اس کمی کوتاہیوں کا ازالہ ہو جاتا ہے، وہ روزے پاک اور صاف متحر ہو جاتے ہیں۔ ایسے ہی یہ شوال کے 6 روزے رکھنے سے بھی انسان کے پورے مہینے کے روزے ہیں فرضی، ان کی کمی کوتاہیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اور یہ جو 6 روزے ہیں جس کی بابت حدیث میں آتا ہے کہ من صام رمضان ثم اتبعه سته من شوال فكأنك صيام الدهر، جو شخص رمضان کے مہینے کے روزے رکھتا ہے پھر اس کے بعد شوال کے یہ 6 روزے رکھتا ہے، گویا کہ وہ شخص ایسے ہے جیسے کہ اس نے زمانے بھر کے روزے رکھے، کیونکہ ایک روزہ اللہ رب العزت ایک نیکی کا جو بدلہ دیتا ہے وہ 10 گنا دیتا ہے، گویا کہ رمضان کے 30 روزے 10 مہینوں کے برابر اور یہ 6 روزے 60 دنوں کے برابر، 2 مہینوں کے برابر۔ اس طریقے سے پورا سال گویا کہ ایک شخص روزے دار ہے، روزے رکھنے والا ہے۔ اب جو سے رمضان کے بعد رمضان کے روزے اگر کوئی رہ گئے ان کو پہلے پورا کرے، پہلے فرضی روزوں کو پورا کرنا ضروری ہے، پھر اس کے بعد اس شوال کے 6 روزے رکھے۔ خواتین جیسے ان کے اکثر روزے رمضان میں رہ جاتے ہیں تو ان کو پہلے فرضی روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے، پھر اس کے بعد اس شوال کے 6 روزے رکھنے چاہیے، چاہے تو آپ مسلسل رکھیں
یا آپ چھوڑ چھوڑ کر رکھ دیں پورا ایک مہینہ ہے اس پورے مہینے کے اندر ہم نے شروعات کی 6 روزے پورے کرنے ہیں کچھ خواتین کو اگر کچھ مجبوری ہے رمضان کے وہ جمعے میں روزے اگر وہ نہیں رکھ سکتی شوال کا مہینہ تو ختم ہو جاتا تو پھر ان کے لیے احتیاطاً یہی ہے کہ وہ شوال کے روزے رکھ لیں جیسے بھی ہے اور باقی روزے کو بھی بعد میں وہ پورے کر لیں جیسے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعبہ تھا وہ فرماتی ہیں کہ میرے جو رمضان کے روزے چھوٹ جاتے تھے تو میں اپنی قضا شعبان کے مہینے دیا کرتی ہوں تو یہ شوال کے جو 6 روزے ہیں وہ سونے اللہ کی توفیق سے رکھ بھی دیے ہوں گے کیونکہ آدھا مہینہ گزر چکا ہے ابھی آدھا مہینہ باقی ہے ابھی جو لوگ غافل ہیں تو ان کو غفلت کی چادر اتار کر ان کی اہمیت سمجھ کر پابندی کے ساتھ یہ 6 روزے رکھ لیں اللہ کی نگاہ میں آپ ایسے ہو جائیں گے جیسے کہ آپ ہمیشہ روزے رکھنے والے زمانے بھر کے روزے رکھتے ہیں ان روزوں کو معمولی مت سمجھیں ایک اس میں حکمت یہ بھی واضح ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت نے جب ایک عبادت فرضی حکم کی رمضان کے اندر پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے ہمیں پھر حکم دیا کہ تم نے اب شوال کے 6 روزے رکھے پروردگار چاہتا ہے کہ ایک بندہ عمل کرنے کے بعد تھک ہار کر نہ بیٹھ کے بلکہ عملوں کا سلسلہ پورا سال جاری رہنا چاہیے اور جو جو بھی فرائض ہیں ہر قسم میں جو فرائض ہیں ان فرائض کی جنس میں سے لوافی بھی ہیں چاہے صدقہ ہو چاہے روزے ہوں چاہے نماز ہو اور بھی کوئی سی بھی عبادت ہے تو اللہ رب العزت نے جو ہمیں رمضان کے روزوں کے علاوہ نوافی کی صورت میں جو نفلی روزے لیے ہیں ان میں سے شوال کے 6 روزے ہیں ہر مہینے میں ایام 20 کے 30 روزے ہیں ہر سوموار اور جمعرات کا روزہ ہے یہ روزوں کا اہتمام کریں پروردگار کی نگاہ میں آپ سائے الدہر زمانے بھر کے روزے رکھنے والے قرار پائیں گے آپ نے قرار فرمایا من صام ایام 20 فکأنما صام الدهر کہ جو بندہ ایام 20 کے یعنی کہ ہر مہینے کی 13، 14، 15 تاریخ کا روزہ رکھتا ہے اللہ کی نگاہ میں وہ شخص ایسا ہے گویا کہ اس زمانے بھر کے روزے رکھنے والا ہے ہر مہینے صرف 3 روزے تھے اور فضیلت بھی کتنی ہے تو یہ نفلی صفحات یہ نفلی روزے یہ نفلی نمازیں یہ اللہ کی رحمت ہے اور اس پروردگار کی محبت کی طلب جو سی ہے اس میں استحقاق بندے کے اندر پیدا کر دیتا ہے نفلی روزے اس کی بہت فضیلت ہے اور حکمت جو اللہ رب العزت ہمیں بتانا چاہتا ہے وہ حکمت یہی ہے کہ عملوں کے بعد عملوں کے اندر انتقام نہیں آنا چاہیے عمل منقطع نہیں ہونے چاہیے بندہ عمل مسلسل کرے ہمیشہ کے ساتھ کرے یہاں تک کہ اس کو بہت واقع ہو روزے کی بات ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ الصیام جنۃ روزہ ایک ڈھال ہے حدیث میں آتا ہے کہ یہ دنیا کے اندر گناہوں سے ڈھال ہے انسان روزے کی حالت میں گناہوں سے بچ جاتا ہے یہ روزہ انسان کو بچاتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا یا معاذ ہل ادلک علی ابواب الخیر اے معاذ کیا تمہیں میں خیر کے دروازے نہ بتاؤں وہ کہ خیر ایک خزانے کی صورت میں کسی جگہ پر موجود ہے اور دروازے لگے ہیں دروازے بند ہیں تمہیں میں خیر کے دروازے بتاتا ہوں اگر تم نے وہ دروازے کھول دیے تو تم ہر قسم کی خیر کو پاؤ گے آپ نے ارشاد فرمایا کہ ابواب الخیر 3 ہیں 3 خیر کے دروازے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو معاذ بن جبل سے بڑی محبت تھی آپ نے ان کو بطور خاص کئی موقعوں پر نصیحتیں دی جیسے کہ آپ نے ایک موقع پر معاذ بن جبل سے کہا کہ معاذ تمہیں میں نصیحت کرتا ہوں کہ ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا لازم پڑھا کرو رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک
اب اللہ کی عبادت کی ہے، فرائض کی ادائیگی کی ہے، اب اس کے بعد کتنی جامع دعا سکھائی رب کی راہ کی، اے میرے رب تجھ سے میں مدد طلب کرتا ہوں، توفیق طلب کرتا ہوں، اعلیٰ ذکر کا کہ تو مجھے اپنے ذکر کی توفیق عطا فرما، مزید ذکر کروں، وہ شکر کا اور میں تیرا شکر بھی مزید ادا کروں، وہ حسن عبادت کا اور اچھے طریقے سے میں تیری عبادت کروں۔ اب ایک عبادت، ایک فریضے کی ادائیگی کے بعد پروردگار سے شکر اور توفیق اور اچھی عبادت کرنے کے حوالے سے اس کی مدد طلب کرنا، توفیق طلب کرنا، جامع دعا ہے۔ انبیاء کو نہیں پتا اس کا، اللہ کے نبی نے صحابہ کرام کو بھی ہر ایک عمل کرنے کے بعد جو دعائیں سکھائی تھیں وہ توفیق طلب کرنے کی، اللہ سے مدد مانگنے کی اور اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرنے کے حوالے سے دعائیں، اللہ کو انہوں نے توفیق دی۔ میں تیرا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ بات میری جبر و نصیحت کی تھی، ہمیں بھی ہر وقت نماز کے بعد یہ دعا پڑھنی چاہیے، جہاں ہم دیگر اذکار کرتے ہیں وہاں پر یہ بھی بڑی جامع دعا، اور بھی اڑے گی علی ذکر کیا و شکر کیا و حسن عبادت کیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موقع پر بھی معاذ بن جبل سے کہا، معاذ تمہیں میں خیر کی تین دروازے بتاتا ہوں۔ فرمایا کہ پہلا دروازہ صلاۃ العبد فی جوف اللیل، صلاۃ العبد فی جوف اللیل کہ راتوں کو اٹھ کر نماز پڑھا کرو، نفلی نماز، تہجد کی نماز، چاہے دو رکعت ہی کیوں نہ پڑھا کرو، تہجد کی نیت سے پڑھ لے، یہ بھی اس کا قیام اللیل ہو جائے گا۔ جیسے ہم رمضان میں قیام اللیل عشاء کی تھوڑا بات ہی کر لیتے ہیں، پورا سال بھی کر سکتے ہیں، صبح اٹھنا مشکل لگتا ہے تو پہلے کر لیتے، تو آپ نے فرمایا کہ اے معاذ رات کی نماز کا اہتمام کیا کرو، کیونکہ اللہ رب العزت نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور خاص یہ نصیحت کی تھی، وَمِنْ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا۔ جب اللہ رب العزت کسی بندے کو کسی عظیم مقام پر فائز کرنا چاہتا ہے تو اسے عبادت کی توفیق بھی دیتا ہے اور ساتھ میں اپنے نبی کو حکم دیتا ہے، ہمیں تو توفیق ملنی چاہیے، ہمیں تو اللہ رب العزت وہی کسی سے حکم نہیں دے سکتا، وہی تو خاص پیغمبروں کے اوپر اترتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت اپنے بندوں پر خواب کے ذریعے سے یا ان کے دلوں کے لیے اطلاع کر دیتا ہے، باہر ڈال دیتا ہے، وہ کسی عمل کے اوپر لگ جاتے ہیں، تو یہ اللہ کی خصوصی محبت ہوتی ہے اس بندے کے ساتھ کہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہا کہ تیرے لیے میں نے جنت کی ایک مقام پہ محفوظ، عظیم مقام، سب سے بلند ترین کے مقام پہ جنت کے مقام محفوظ، اس پر میں تجھے فائز کرنا ہے، تو اس مقام پر پہنچنے کے لیے مومن نے نہیں تھا حج بھی نہ کیا تھا، راتوں کو اٹھ کر نظری نماز کا اہتمام کیا، آپ نے تہجد کی نماز پڑھی کیونکہ آپ نے مقام میں پھوٹ کر فائز ہونا سب سے بلند مقام پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو بھی جس نے کہا تھا کہ اللہ کے سرور میں جنت میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں، تو آپ نے اسے بھی کہا تھا فاعنی علی نفسی کا بکثرت السجود، کثرت کے ساتھ نفلی نماز پڑھا کرو، جنت میں تمہیں تیری رفاقت نصیب ہو جائے گی، صرف خواہشیں کرنا دیکھنی پڑی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھنے سے گھبرا گئے تھے، نہ جانے کیا تعبیر ہوگی اس کی، اپنی بہن کے پاس گئے کہ اللہ کے نبی سے اس کی تعبیر پوچھ کے بتا دے۔ عمر کو ملی حفصہ بنت عمر نے پوچھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میرے بھائی نے یہ خواب دیکھا ہے، اس کی تعبیر بتا دے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نیک پرورجی عبد اللہ لو کان یقوم باللیل، عبداللہ بہت اچھا آدمی ہے، کاش کہ وہ قیام اللیل کے اوپر ہمیشہ اختیار کرے، قیام کرتا ہے اور تہجد کی نماز پڑھتا ہے لیکن کبھی کبھی چھوڑ بھی دیتا ہے، اللہ کو عبداللہ سے بڑا پیار ہے، اللہ رب العزت نے خواب کے ذریعے سے عبداللہ کو جھنجھوڑا ہے، تنبیہ کی ہے، خبردار کیا ہے کہ عبداللہ اس قیام اللیل پر ہمیشہ اختیار کر، اللہ چاہتا ہے تیرا بڑا مقام بھی جنت میں بڑا ہو، نفلی نماز ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اس کے بعد عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے زندگی بھر کبھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑی، بیماری کی حالت میں بھی اس کا اہتمام کرتے تھے،
اگر سفر میں ہوتے تھے تب بھی اس کا اہتمام کرتے ہیں. اللہ کرے ہماری بھی کفیلت ہو جائے کہ ہم کوئی عمل شروع کریں تو اس پر ایسا دباؤ ایسی ہمیشگی ایسی استقامت کے ساتھ ہم ڈٹ جائیں کہ جس پر وہ عمل سے چھوٹے نہ اور وہی عمل کرتے کرتے ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں. آپ نے معاذ بن جبل کو سب سے پہلے خیر کا زمانہ بتایا. آپ نے فرمایا کہ صلاۃ العصر کی جو ہے راتوں کو اٹھ کر نماز پڑھانا. رمضان میں ہم نے پڑھی اب بقیہ 11 مہینے کی اللہ سے توفیق مانگے اللہ نے پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے کیونکہ یہ خیر کا دروازہ ہے. جس نے اس خیر کے دروازے کو پا لیا تو اس نے ساری خیر پا لی. اور دوسرا نصیحت دوسرا خیر کا دروازہ فرمایا کہ وہ صیام جنت روزہ ڈھال ہے. نفلی روزوں کا اہتمام کیا کرو جیسے کہ میں نے شروع میں بتایا شوال کے 6 روزے ہر ہفتے میں 2 روزے اور ہر مہینے میں یا 20-30 روزے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیسری نصیحت کی تیسرا خیر کا دروازہ بتایا فرمایا کہ وہ صدقہ کو تطفئ غضب ربی کما یطفئ الماء الحطب. نفلی صدقات کیا کرو نفلی صدقات کرنا کہ غضب کو ایسے ٹھنڈا کر دیتے ہیں جیسے پانی آپ کو بجھا دیتی ہے آپ کو ٹھنڈا کر دیتی ہے. ہم نے رمضان میں اپنی زکات ادا کی جو کہ فرض ہے اب باقی پورا سال ہم نے نفلی زکات ادا کرنی ہے جسے ہم صدقات کہتے ہیں. یہ صدقات سے رمضان کے اندر خاص نہیں ہے پورا سال صدقات ہم نے دینے ہیں. اس کی بڑی فضیلت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ المرء فی ظن صدقاته یوم القیامۃ. قیامت کے دن ایک انسان اپنے صدقے کے سائے کے نیچے ہوگا. اور ہم جانتے ہیں قیامت کا دن کتنا خطرناک دن ہوگا کہ جب انسان اس سر کے اوپر سورج ہوگا اور ایک میل کے فاصلے پر سورج ہوگا. ایک میل کون سا میل جو سونے کی سرائی ہوتی ہے اسے حقیقت میل کہتے ہیں. بالکل ہمارے سروں پر ہوگا اور وہاں پر جو سایہ اس بندے کو حاصل ہوگا یہ نفلی صدقات ایک سائے کی صورت کے اس بندے کے اوپر سایہ کریں گے. کب تک؟ حتی یقضا بین الخلائق. تب تک جب تک اللہ رب العزت تمام مخلوق کے درمیان فیصلے نہ کر دے حساب و کتاب کا مرحلہ ختم نہ ہو جائے. کب تک؟ وہ ہے کہ 50,000 سال کا جو دین ہوگا اس 50,000 سال کے دین کے اندر پورا دن یہ صدقہ نفلی جو صدقہ ہے اس بندے کے اوپر سائے کی صورت میں منڈلا رہا وہ تصور کے اندر ہوگا. اور دوسرے سارے لوگ گرمی کی شدت کی وجہ سے اپنے پسینوں کے اندر روتے کھا رہے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے لوگوں داو مرضا کی صدقہ تھی اپنے مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کیا کرو. آپ بیمار ہیں ڈاکٹر نے آپ کی بیماری کو لاگ علاج کرا کے دیا ہے آپ نے بہت سے اس کے اخبار کیے شفا نہیں کرتے تھے کیا کرنا ہے صدقہ دے کر ازمائیں تو صحیح. ہمارے نبی نے کہا ہے اس کی بہت ساری مثالیں بھی کتابیں لکھی جا چکی ہیں کہ جن جن لوگوں نے صدقے کے ذریعے سے شفا حاصل کی کہہ سکتا ہے کہ مریض اس صدقے کے ذریعے سے ٹھیک ہو. فرمایا کہ دعوت پر اللہ کی صدقہ تھی اپنے مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کرتی تو بیماری ہے اس لیے سے صدقہ کرے کہ اللہ میری یہ بیماری دور فرما دے. اللہ رب العزت صدقے کی وجہ سے آپ کی بیماری دور فرما دے. ایک حدیث میں آپ نے شاید فرمایا کہ صدقے کرنے والا جو شخص ہے اگر اللہ رب العزت نے اس کی تقدیر میں کوئی بلا کوئی آزمائش کوئی مصیبت لکھی ہوئی ہے جو اس پر واقع ہونے والی ہے لیکن بندہ صدقہ کرتا ہے تو صدقے کی وجہ سے وہ مصیبت ہٹ جاتی ہے وہ آزمائش ختم ہو جاتی ہے. آپ اندازہ کریں صدقے کرنے کی طاقت ہے. اور یہ خیر کا دروازہ ہے جو نبی علیہ السلام نے معاذ بن جبل کو بطور نصیحت کی. تو آپ اندازہ کریں کہ پروردگار کی کتنی شفقت ہے کتنی مہربانی ہے کتنی اس نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں حصول جنت کے لیے کتنے راستے ہمارے لیے آسان کیے ہیں. اس کے باوجود اگر ہم غفلت کے اندر ہیں تو پھر ہمارے لیے بہت ہی بڑی بدبختی ہے کہ ہم اتنی سہولتیں اتنی مہربانیاں اللہ کی اتنی عنایتیں اتنی آسانیاں ہونے کے باوجود بھی ہم ذرا برابر بھی اللہ کی طرف نہیں لپکتے.
ان معمولی معمولی عبادات کا ہم اہتمام نہیں کرتے اور ساری زندگی ہم مشکلات کے اندر پریشانی کے اندر گزار دیتے ہیں. سکون کی تلاش میں ہم بے سکون رہتے ہیں, چین کی تلاش میں بے چین ہو جاتے ہیں, اور حقیقی چین حقیقی سکون جہاں سے ملنا ہے اس طرف ہم توجہ نہیں کرتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث بڑی پیاری حدیث ہے, آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں افشوا السلام وأطعموا الطعام وليلوا الكلام وصلوا بالليل والناس نعم تدخلوا الجنة بسلام. چار پانچ چیزیں بتائی, فرمایا کہ یہ کام کرو, سلام کو عام کرو, لوگوں کو کھانا کھلاؤ, اور ولیل الکلام نرم گفتگو کرو. ایک حدیث میں آتا ہے وصل الرحام صلہ رحمی کرو لوگوں کے ساتھ, اپنی باہ کے ساتھ صلہ رحمی کرو, وصلوا باللیل والناس نیام اور راتوں کو اٹھ کر نماز پڑھا کر جب لوگ سو جاتے ہیں, تدخلون الجنۃ بسلام سلامتی کے ساتھ بڑی آسانی کے ساتھ تم جنت میں چلے جاؤ. تو اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان میں جو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی, جتنے بھی انواع کے ہم نے اعمال سر انجام دیے فرائض سمجھ کر, اب ان اعمال کو نوافل کی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہیں, یہ پورا سال ہم نے ان اعمال کو جاری رکھنا ہے, تو اللہ رب العزت ہمیں ان عملوں کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اقتدار کے ساتھ اور مسلسل عملوں میں تیزی نہ ہو, بعض لوگ ہوتے ہیں نا اپنے عمل بڑی تیزی کے ساتھ شروع کرتے ہیں, ایک دم ان کے اندر جوش آتا ہے جذبہ آتا ہے, وہ سے نوجوان اگر دیکھیں کہ ایک دم وہ دین کی طرف راغب ہوتے ہیں, ان کے اندر اتنا جنون اتنا جذبہ آ جاتا ہے کہ بلاخر وہ تھک ہار کر بیٹھ جاتے ہیں, عبادت چھوڑ دیتے ہیں, اپنی شکل ہی تبدیل کر دیتے ہیں, مسجد مال مطلب چھوڑ دیتے ہیں. اس لیے جو بھی عبادت کرنی جو بھی عمل کرنا ہے اعتدال یہ ہمیں دین سکھاتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں حکم دیا کہ جو بھی عمل کرے اعتدال کے ساتھ کرے, تو میں تیزی نہ ہو, ایسی تیزی ایسا جوش کہ بھی بندہ تھک ہار کر بیٹھ سکے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو ایسے بندوں کو ڈانٹا کرتے تھے, جیسے کہ ان کی لوگ جو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تھے, جنہوں نے آپ کے معمولات پوچھے تھے, صحیح بخاری کے حدیث ہے آپ نے بارہ سنی ہے, جب انہوں نے آپ کے معمولات سنے تو کہا کہ اللہ کے نبی جن کی کوئی غلطی نہیں ہے اتنی عبادت کرتے ہیں, تمہارے ایک تحیت لے میں شادی نہیں کروں گا, ایک کا میں سیدہ سو پر لمبی حدیث ہے, اشارہ تک ذکر کیا آپ سمجھ لیے ہوں گے. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس باب میلن ہوا تو آپ نے تو بلا کر ڈانٹا, آپ نے فرمایا کہ تم ہر ایک کا حق ادا کرو, راتوں کو سو بھی اور راتوں کو اٹھ کر قیام بھی کرو, شادی بھی کرو, شادی کے ساتھ ساتھ دنیا میں کام بھی سر انجام دو. اگر تم نے یہی ارادے کیے ہیں تو وہ اگر تم نے دین کے اندر تبدیلی کی ہے تمہارے لیے عمل اللہ کو پسند نہیں ہے, یاد رکھو میری سنت کو اختیار کرو پھر تم کامیاب ہو. تو یہ رہبانی راستہ اختیار کر لینا, بعض چیزوں کو جنون کی حد تک اپنا لینا اور پھر تھک ہار کر بیٹھ جانا, یہ طریقہ درست نہیں ہے. ایسے کئی واقعات کہتے ہیں کہ ایک صحابی کی بیوی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہے, اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی, اس نے کوئی بناؤ سرکار نہیں کیا ہوا تھا, کوئی میک اپ نہیں کیا ہوا تھا. سیدہ عائشہ کو بڑا تعجب ہوا, پوچھا کہ تمہاری نئی نئی شادی ہوئی ہے, کوئی بناؤ سرکار نہیں ہے, کوئی اچھے کپڑے تو نہیں پہنے ہوئے تھے. اب اس نے شرم کے مارے اپنے شوہر کی شکایت نہیں کی, بلکہ اس انداز سے اس نے بات کی, وضاحت تعریف کی, کہا کہ اللہ نے مجھے ایسا شوہر دیا ہے کہ جو دن بھر روزہ رکھتا ہے اور ساری رات قیام کرتا ہے. مطلب یہ تھا کہ ساری رات وہ قیام کرتا ہے اور سارا دن وہ روزہ رکھتا ہے, میرے پاس تو وعدہ ہے کہ میں بناؤ سنگار اس کے لیے کرتا ہے. اس انداز سے اس نے اپنے شوہر کی شکایت کی, بظاہر کو تاریخی کلمات ادا کیے, ایک انداز بھی سکھا دیا کہ شکایت اس انداز سے کرنی ہے کہ تعریف بھی ہے جب کا مطلب خود سمجھ ہے. سیدہ عائشہ سمجھ گئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں آئے تو آپ سے یہ ساری بات عرض کی بتایا, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی کو بلایا اور ڈانٹا, کہا کہ والی زوجی کا علی کا حق, والی اہلی کا علی کا حق, والی جیسا دی کا علی کا حق,
تیرے اہل پر تیرے گھر والوں کو تیرا حق ہے اور تیرے جسم پر بھی تیرا حق ہے. اللہ کی عبادت بھی کر اپنے گھر والوں کے حقوق بھی ادا کر والی زوجی کا آنے کا حق اور اپنی بیوی کے بھی حقوق ادا کر. اگر ساروں کے حقوق غصب کرے گا صرف اللہ کے حق پر اگر تو جت جائے گا تو پھر اللہ رب العزت کو ایسے بندے کی عبادت پسند نہیں. ہر ایک کو اس کا حق دو گے تو اللہ رب العزت راضی ہوگا. اگر لوگوں کے حقوق پامال کرو گے تو اللہ رب العزت بھی تمہارے حقوق کو پامال کرے گا اور تم سے راضی نہیں ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اقدار کا حکم دیا اور ہر ایک ماننے کو دنیا کو بھی ساتھ ساتھ لے کر چلنے کا اور دین کے ہر ایک پہلو کو ساتھ ساتھ لے کر چلنے کا حکم دیا. تو اس لیے اعمال صالح کے تعلق سے جو منج ہے وہ منج اقدار کا منج ہے. اقدار کے ساتھ آپ عمل کرنا شروع کریں نہ کہ وہ منج اختیار کریں جو منج جو طریقہ انسان کو تھکا دے مانتا کرتے پھینکتے. جیسا کہ دسارا تھے جب انہوں نے اپنے اوپر رہبانیت تاری کر دی کچھ دن چلے جس کے بعد وہ تک ہار تک بیٹھ گئے گر گئے مر گئے حتیٰ کہ ختم ہو گئے. ایسا ہمارا تجربہ پر نہیں ہونا چاہیے. تو اللہ رب العزت ہمیں منج اقدار پر قائم رکھے کہ ہم اقدار کے ساتھ جو جو عمل ہم نے رمضان میں کیے ہیں اور نوافل کی صورت میں وہ ہمارے سامنے موجود ہیں جو اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے. اللہ رب العزت ہمیں نوافل کی صورت میں جتنے بھی اعمال ہیں ان کی ساری صورتیں تیار کرنے کی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ہذا استغفر الله لي ولكم واغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا.